अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल खमीस 29 शव्वाल 1445 हिजरी। आज जुमेरात का दिन है, मई की 9 तारीख 2024। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह सफ शुरू करेंगे। इसका कुरान में जो नंबर 61 है और नुज़ूल के एतबार से 109 है, यानी सीक्वेंसिंग में कुरान में सीरियल नंबर इसका 61 है और नुज़ूल नाजिल होने के एतबार से 109 इसका नंबर है। ये मदनी सूरत है, इसमें 14 आयतें हैं और 2 रुकू है। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब्बह लिल्लाहि, पाकीज़गी बयान करती है अल्लाह के लिए, मा फिस समावाती, जो कुछ है आसमानों में, व मा फिल अर्ज़ी, और जो कुछ है ज़मीन में, वह हुवल अज़ीज़ुल हकीम, और वह गालिब हिकमत वाला है। जो कुछ आसमान और ज़मीन में है सब पाकीज़गी बयान करते हैं अल्लाह के लिए, और अल्लाह ताला गालिब हिकमत वाला है। जैसे अक्सर ये आयत हम सुनते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, इसकी अहमियत है, इस वजह से अल्लाह ताला बार बार इस आयत को बयान करते हैं। यानी तमाम मखलूक़ात जो आसमान और ज़मीन में हैं वो सब के सब अल्लाह की पाकीज़गी बयान करते हैं, अल्लाह की हम्द व सना बयान करते हैं, अल्लाह के सामने मुती और फरमा बरदार है, और ये कि अल्लाह ताला गालिब हिकमत वाला है। तो यानी इंसान और जिन्नात के अलावा जितनी भी मखलूक़ात है वो तमाम के तमाम अल्लाह के मुती और फरमा बरदार है। उनके पास कोई ऐसे हिस्स और कोई ऐसे इख्तियार नहीं है कि वो अल्लाह की नाफरमानी करे या बगावत करे या अल्लाह के हुक्म से एराज़ करे। सिर्फ ये 2 मखलूक़ात है, इंसान और जिन्नात, जिसको अल्लाह ने इख्तियार दे रखा है, चाहे तो वो ईमान ले आए, चाहे तो कुफ्र करे, चाहे तो अल्लाह की इताअत फरमा बरदारी करे, चाहे तो अल्लाह की नाफरमानी करे। और फिर इसी वजह से इन दोनों मखलूक़ात को ही हिसाब किताब भी है, इनको जो सो सज़ा और जज़ा भी है। तो यानी अल्लाह ताला के हम्द व सना करने के लिए, उसकी पाकीज़गी बयान करने के लिए, तो आसमान और ज़मीन में जितने भी मखलूक़ात है वो बहुत बहुत सारे हैं और बहुत काफ़ी है। लेकिन अल्लाह ताला चूँकि इस इंसान और जिन्नात को इख्तियार दे रखा है, उस इख्तियार का अगर वो इस्तेमाल करते हुए फिर भी अल्लाह की इताअत और फरमा बरदारी करते हैं, तो फिर अल्लाह ताला इनको जन्नतों में दाखिल करेगा। और वो अपने इख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए तकब्बुर और गुरूर करते हैं और कुफ्र और शिर्क करते हैं, तो फिर उसका उन्हें सज़ा देगा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, लिमा तक़ूलूना, क्यों तुम कहते हो, मा ला तफ़अलून, जो तुम करते नहीं। यानी ए ईमान वालो, तुम ऐसी बात क्यों कहते हो जो तुम करते नहीं। कबुरा मख्तन, बड़ा नापसंद है, इंदल्लाही, अल्लाह के नज़दीक, अन तक़ूलू, के तुम कहो, मा ला तफ़अलून, जो तुम करते नहीं। यानी बहुत भारी है, बहुत नापसंद है अल्लाह के नज़दीक वो बात जो तुम कहते हो लेकिन करते नहीं हो। अब क्या मुराद है इससे, क्या माने हैं? बिल्कुल एक जनरल माने हैं, जनरल आयत है, हर चीज में फिट हो सकती है। जब भी इंसान कोई ऐसी बात करता है जो वो करता नहीं, यानी बड़ी बड़ी बातें तो करते हैं लेकिन जब अमल की बात आए तो पीछे रह जाएं, अमल की जब बात आ जाए तो अमल में जो सो इंसान कोताही करने लग जाए, तो ये अल्लाह के नज़दीक बहुत भारी बात है। बहुत यानी भारी और बहुत सख्त चीज़ है कि इंसान ज़बान से तो ऐसी बड़ी बड़ी बातें करे, लेकिन जब अमल करने की बात आए तो उसमें पीछे रह जाए, सुस्ती करने लग जाए। जैसे कि हम आम तौर पे दुनिया में भी हम देखते हैं लोगों को कि एक बहुत बड़ा बीमारी है हम लोगों के अंदर, दुनिया के मामलात में भी, दीन के मामलात में भी। बैठे जगह ऐसी बड़ी बड़ी बातें करेंगे, ऐसी ऐसी बातें करेंगे कि ये हो जाना चाहिए, वो हो जाना चाहिए, ऐसा हो जाना चाहिए, फलां ये क्यों नहीं कर रहा है, फलां ऐसा क्यों नहीं कर रहा है, फलां ऐसा क्यों कर रहा है। अब बड़े बड़े मुल्कों का, जैसे आज के दौर में भी देख लें,
जो हालत फ़लस्तीन में और इस तरीके के हैं, उस हालतों के ऊपर अब लोगों के अंदर ख़ास तौर पे जो कहा जाता है कि अपने ड्राइंग रूम में बैठकर, सोफ़ों पर बैठकर, इत्मीनान के साथ, अमन और अमान में जब इंसान है, तो बड़ी-बड़ी बातें करना उसके लिए बहुत आसान है कि फ़लाँ मुल्क ऐसा क्यों नहीं कर रहा है, फ़लाँ मुल्क ये क्यों कर रहा है, फ़लाँ लोग ऐसे क्यों नहीं कर रहे हैं, लोगों को ये करना चाहिए, लोगों को वो करना चाहिए, ऐसा हो जाना चाहिए, वैसा हो जाना चाहिए, बड़ी-बड़ी बातें करेंगे। लेकिन कभी वो इंसान ये भी सोचा है, ये भी देखा है कि मैंने क्या किया है, मैं क्या कर सकता हूँ, मैंने क्या करना था, कर नहीं किया है और मैं अपनी तौर पर क्या कर सकता हूँ, मेरी क्या ज़िम्मेदारी है, मेरा क्या हक बनता है। ये कभी हमने सोचा? क्या हम अपने तौर पर जो सो आज ख़ास तौर पे दे हमको सबको पता है कि मुसलमानों का दुश्मन कौन है, मुसलमानों के जो सो यहूद और नसारा खुले दुश्मन हैं। हमको अपने दिमाग लड़ाने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ताला ने खुद कुरान में कह दिया कि लन तरदा अनकल यहूद व नसारा हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम, कि यहूद और नसारा तुमसे हरगिज़ उस वक़्त तक राज़ी नहीं होंगे जब तक कि तुम उनकी मिल्लत की, उनके दीन की पैरवी ना करने लगो। और फिर दूसरी जगह पे कहा कि तुम्हारे सबसे बड़े दुश्मन यहूद व नसारा है। तो सबको पता है कि हमारे दुश्मन कौन हैं, वो हमसे हरगिज़ राज़ी नहीं हो सकते जब तक कि वो हम उनकी दीन की पैरवी ना कर लें। लेकिन हम अगर जब बड़े-बड़े मुल्कों के बारे में और फलाँ क्यों नहीं ऐसा कर रहा, फलाँ ऐसा क्यों नहीं कर रहा है, फलाँ को ये करना चाहिए, फलाँ को वो करना चाहिए कहते हैं, लेकिन क्या हमारे बस में जो है, हमारे इख्तियार में जो है, क्या वो हम करने के लिए तैयार है? क्या हमने कभी उस पर कदम उठाया? क्या हमने कोशिशें किया है? ये देखने की बात है। जो इंसान बड़ी-बड़ी सीना फुलाकर, आँखें फुलाकर और साँस फुलाकर कहते हैं कि फलाँ मुल्क ये नहीं कर रहा है, फलाँ मुनाफ़िक है, फलाँ ये है, फलाँ वो है। उन्होंने अपने तौर पर, अपनी ज़ाती तौर पर कितनी कुर्बानियाँ दिया है, कितने ऐश और आराम की चीज़ें हैं जो यहूद और नसारा की बनाई हुई है। क्या उसको हमने छोड़ा है? क्या उसका हमने बॉयकॉट किया है? क्या उससे हम जो सो उसको तर्क करने के लिए तैयार है? नहीं है। तो ये क्या है? हम वो बातें करते कहते हैं जो करते नहीं हैं। एक मिसाल दिया गया। अब ये इसकी शान-ए-नुज़ूल क्या है कि उस ज़माने में मुसलमानों में से भी कुछ मुसलमानों ने आपस में ये मशवरा किया कि ठीक है, हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाके मालूम करने की कोशिश करेंगे कि अल्लाह को सबसे ज़्यादा पसंदीदा अमल कौन-सा है, ताकि हम उसको उस पर अमल कर सकें। लेकिन किसी की हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाएँ और ये बात को पूछें। तो उस वक़्त में अल्लाह ताला ने ये आयतें नाज़िल किया और बता दिया और एहसास दिला दिया कि ए ईमान वालों, तुम अपनी ज़बानों से वो बातें क्यों कहते हो जो करते नहीं। और ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ आपने ज़बान से कह दिया, इस पर गिरफ्त नहीं होगी, यकीनन गिरफ्त होगी, बल्कि अल्लाह के नज़दीक ये बहुत भारी बात है कि तुम वो बात कहो जो करते नहीं हो। यानी उस वक़्त की एक स्पेसिफ़िक वजह से ये आयतें नाज़िल हुई, लेकिन ये बहुत कॉमन है, हर एक के लिए एप्लीकेबल है। आज के दौर में ख़ास तौर पे आज के हालात में जो मुसलमान सिर्फ़ लोगों को जो सो ज़िम्मेदार ठहराने की कोशिश करते हैं, अपने बड़ों को, अपने जो सो दूसरों को ज़िम्मेदार ठहराने की कोशिश करते हैं, अपने आप को जैसे बिल्कुल कोई हम पर कोई ज़िम्मेदारी ही नहीं है, हम पर कोई पाबंदी ही नहीं है, हम तो सिर्फ़ बात करने के लिए बनाए गए हैं, हम तो बड़ी-बड़ी बातें करेंगे, अमल कोई और करे। तो इस तरीक़े का जो रवैया है, इस तरीक़े की जो सोच है, उन तमाम के लिए अल्लाह ताला की तरफ से आयतें नाज़िल है कि ए ईमान वालों, तुम वो बातें क्यों करते हो जो अमल करते नहीं। और ये सिर्फ़ इतना ही ऐसी कह दिया सुन लिया की बात नहीं है, ये अल्लाह के नज़दीक बहुत भारी बात है कि तुम वो बात करो जो तुम करते नहीं हो। तो इस तरीके से हर इंसान को चाहिए कि जो कुछ वो किसी अच्छा दूसरे लोग क्या है, अपने घरों में बैठकर हम बड़े-बड़े जो सो हुक्मरानों को और हुकूमतों को मशवरे दे रहे होते हैं और उनके बारे में हम फैसले कर रहे होते हैं, हम उनके बारे में कह रहे होते हैं कि उनको ये करना चाहिए, वो ऐसा क्यों नहीं करते? जबकि हमारे बस में जो काम है वो खुद हम नहीं करते और उनके जो मुश्किलात होते हैं, उनके जो वजूहात होते हैं, उनकी जो परेशानियाँ होती हैं, हमको उसका पता तो नहीं है, लेकिन हमारे बस में जो इख्तियार में जो है, हम जो कर सकते हैं, क्या हमने वो काम किया है?
یہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ تو یہ بہت سارے اس کی مثالیں اور بہت سارے اگزامپل ثابت ہو سکتے ہیں اگر ہم اپنی زندگیوں میں غور کریں، اپنے آپس میں ہم غور کریں کہ ہم کتنی آسانی کے ساتھ بڑی بڑی باتیں کر دیتے ہیں، لیکن جب عمل کی بات آتی ہے تو اس کے اوپر جو سو ہمارے اندر ذرا سا بھی جو سو اس کے اوپر کوئی رویہ اختیار نہیں ہوتا، کوئی یہ نہیں ہوتا۔ جیسے کہ کسی نے کیا خوب کہا کہ کوئی انسان جو سو اور آج مسلمانوں کا حال کیا ہے کہ جب اطراف میں مسلمانوں پر ظلم و زیادتی ہو رہی ہوتی ہے اور جو سو جب مسلمان ستائے جاتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، تو یہ اتنے جذبات میں آ جاتے ہیں، اتنے جذبات میں آ جاتے ہیں کہ اگر ان کے ہاتھ میں بندوق دے دیا جائے، ان کے ہاتھ میں ہتھیار دے دیا جائے تو یہ جا کر بڑے بڑے ملکوں سے بھیڑ لیں گے، ان کے خلاف جو سو اعلان جنگ کر دیں گے۔ لیکن اسی انسان کا حالت کیا ہے کہ صبح فجر کے وقت میں اس کے جسم کے اوپر، اس کے بدن کے اوپر جو ایک چادر ہے یا ایک بیڈ شیٹ ہے یا بلینکٹ ہے، وہ اس سے اٹھائی نہیں جاتی ہے، وہ اس سے اٹھتی نہیں، اور وہ فجر میں تو اٹھ نہیں سکتا ہے اللہ کی اطاعت میں۔ حالانکہ یہ ایک چھوٹا سا عمل ہے جس میں اس کو کوئی اپنی جان کی قربانی دینا اور جو سو جا کر دشمن سے لڑنے کی بات نہیں کہی جا رہی، یعنی بیٹھے جگہ پر ایسی باتیں کریں گے کہ اگر ہمارے بس میں ہو تو ہم جا کر ملکوں کے ساتھ بھیڑ لیں اور جنگیں کر کے ہم ان کو نیست و نابود کر دیں۔ لیکن اسی انسان کی جو اس کے بس کی بات ہے کہ اگر صبح میں فجر کی اذان ہو رہی ہو تو بستر سے اٹھ جائے، یہ اس کے بس کی بات ہے، لیکن وہ نہیں کرتا ہے۔ تو یہ ایک مثال ہے کہ تم اپنے زبانوں سے وہ باتیں کیوں کرتے ہو جو کرتے نہیں ہو۔ تو اس طریقے سے اور بہت ساری مثالیں ہماری اپنی زندگیوں میں ہم کو ڈھونڈنے تو مل جائیں گی کہ ہم کتنی ہی مرتبہ ایسی بڑی بڑی باتیں کر جاتے ہیں، جبکہ اس سے بہت چھوٹی، بہت ہلکی چیزیں ہوتی ہیں جو اہم ہوتی ہیں، لیکن ہم وہ نہیں کرتے، اس کی طرف توجہ نہیں دیتے ہیں، صرف باتیں تو بڑی بڑی کرتے ہیں، عمل میں پیچھے رہ جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ آگے کہہ رہے ہیں ان اللہ، بے شک اللہ، یحب الذین، محبت کرتا ہے ان لوگوں سے، پسند کرتا ہے ان کو، یقاتلون فی سبیلہ، جو لڑتے ہیں اس کے راستے میں، صفن، صف باندھے، صف بنا کر، کأنہم، گویا کہ وہ ہو بنیان مرصوص، یہ ایک ایسی عمارت جو سیس پگھلائی ہوئی ہو۔ یعنی وہ صحابہ جو سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جاننا چاہتے تھے کہ اللہ کو سب سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ عمل کیا ہے، تو ان کے دلوں میں وہ بات تھی، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک آ کر پوچھا نہیں تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دے دیا اور کہا، پہلے تو ڈرا دیا اور بتا دیا کہ اے لوگو تم ایسی باتیں نہ کرو جو کو تم کرتے نہیں ہو، اور یہ اللہ کے نزدیک بہت بھاری بات ہے۔ پھر ان کے جو دل میں جو سوال اٹھ رہا تھا اس کا جواب دے دیا کہ یقیناً اللہ تعالیٰ بہت محبوب رکھتا ہے، بہت پسند کرتا ہے ان لوگوں کو جو اللہ کے راستے میں لڑتے ہیں۔ اور کیسے لڑتے ہیں؟ جیسے کہ صف باندھ کر، یعنی سخت مضبوط قلعے کے جیسا جیسو کھڑے ہو کر لڑتے ہیں، گویا کہ وہ ایک ایسی عمارت ہے سیس پگھلائی ہوئی، یعنی جیسے کوئی عمارت مضبوط قلعہ جیسے ہو، اس طریقے سے صف باندھ کر دشمن کے مقابلے میں، دشمن کے سامنے سینہ تان کر اور ہمت کے ساتھ صف باندھ کر لڑتے ہیں۔ تو یہ سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو پسند کرتا ہے۔ تو سوال کیا تھا کہ اللہ کو کون سا عمل بہت پسند ہے؟ تو اللہ نے جواب دے دیا۔ اب جواب دینے کے بعد اس عمل پر کتنے لوگ ہیں جو پسند کرتے ہیں، کتنے لوگ ہیں اس کے اوپر اس کو قائم رہتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے۔ جیسے کہ اس سے پہلے بھی جو سو مسئلہ بہت یہ تھا کہ خاص طور پہ جب اللہ تعالیٰ نے جہاد کا حکم نہیں دیا تھا تو کچھ جذباتی جو لوگ تھے انہوں نے بار بار مطالبہ کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کیوں ہمیں جو سو اجازت نہیں دیتا کہ اللہ کے راستے میں لڑا جائے۔ تو اس وقت میں اللہ تعالیٰ نے، جیسے کہ بنی اسرائیل میں بھی معاملہ تھا کہ ان لوگ جو سو اللہ سے، موسیٰ علیہ السلام سے مطالبہ کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کیوں ہمیں اجازت نہیں دیتا کہ ہم اللہ کے راستے میں قتال کریں۔ تو اس وقت میں موسیٰ علیہ السلام نے بھی کہا تھا کہ اگر اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دے دے تو ہو سکتا ہے تم میں سے اکثر لوگ اس کے اوپر عمل نہ کریں۔ تو یہی بات وہ بھی تھی، اور اللہ تعالیٰ اس وقت میں بھی کہتا تھا کہ اگر اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دے دے تو ہو سکتا ہے تم میں سے اکثر لوگ اس کو ناپسند کریں گے۔ تو بہرحال یہ حقیقت میں ایک فطری بات ہے کہ ایسے اعمال انسان کو بہت تکلیف دہ ہوتے ہیں، اس کے سینے پر بہت بھاری ہوتے ہیں، لیکن جب انسان جاننا چاہتا ہے
تو اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ اللہ کے نزدیک سب سے بہترین اور سب سے محبوب عمل وہ ہے کہ تم اللہ کے راستے میں قتال کرو، اللہ کے راستے میں تم لڑائی کرو، گویا کہ صف باندھ کر ایک مضبوط قلعے کی طرح۔ یعنی جب جہاد میں جب لوگ جاتے ہیں، مجاہدین نکلتے ہیں، تو اگر وہ ایک مضبوط قلعے کے طور پر، ایک مضبوط دیوار کے طور پر اگر کھڑے ہو جائیں ایک کفار کے سامنے، تو کفار کی ہمت نہ ہو کہ وہ ان کو پھلانگ کر پیچھے کے لوگوں کے پاس اٹیک کر سکے۔ تو ایسا ایک شیلڈ کے طور پر، ایک ایسی مضبوط عمارت کے طور پر جب انسان کھڑے ہوتا ہے دشمن کے مقابلے میں، تو اس عمل کو اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ پسند کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ، اور جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے، لِقَوْمِهِ، اپنی قوم سے، یا قومی، اے میرے قوم کے لوگوں، لما توزوننی، کیوں تم مجھے ایذا پہنچاتے ہو، کیوں تم مجھے تکلیف دیتے ہو، وقد تعلمون، اور تحقیق تم جان چکے ہو، انی رسول اللہ علیکم، کہ میں اللہ کا رسول ہوں تمہارے طرف۔ فلما ذاقوا، پھر جب انہوں نے کجی اختیار کی، ان لوگوں نے ٹیڑھا پن اختیار کیا، ذاقوا اذاق اللہ، اذاق اللہ قلوبہم، ٹیڑھا، اللہ نے ان کے دلوں کو ٹیڑھا کر دیا۔ واللہ، اور اللہ، لا یہدی، ہدایت نہیں دیتا، القوم الفاسقین، فاسق قوم کو۔ اور جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا اپنی قوم سے، اے میری قوم کے لوگوں، تم مجھے کیوں ایذا پہنچاتے ہو، کیوں تم مجھے تکلیف دیتے ہو، جبکہ تم جان چکے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں تمہارے طرف۔ اور جب انہوں نے ٹیڑھا پن اختیار کیا، کجی اختیار کی، تو اللہ نے ان کے دلوں کو ٹیڑھا کر دیا، اور اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا فاسق اور نافرمان قوم کو۔ یعنی اللہ تعالیٰ اب یاد دلانا چاہ رہے ہیں کہ مسلمان جب اس طریقے کی باتیں کر رہے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، تو اللہ تعالیٰ پہلے جو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو کچھ ہوا، ان کی قوم نے جو معاملہ کیا، اس کو یاد دلا رہے ہیں کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں، تم مجھے کیوں ایذا پہنچاتے ہو، مطلب کیا ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم بنی اسرائیل کے سامنے اپنی دین کو پیش کرتے تھے، اپنی دعوت کو پیش کرتے تھے، تو جیسے کہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں اور دوسرے کئی جگہوں پر، بنی اسرائیل کا جو معاملہ تھا، جو کس طریقے سے موسیٰ علیہ السلام کو تکلیفیں دیتے تھے، آپ کی بات کو نہیں مانتے تھے، آپ کے ساتھ کٹ حجتی کرتے تھے، تو اسی کو یاد دلاتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں، اے میری قوم کے لوگوں، تم مجھے کیوں ایذا پہنچاتے ہو۔ ایذا پہنچانے کا مطلب کیا ہے؟ زبان سے بھی ایذا پہنچاتے تھے، آپ کو جو سو آپ کی بات نہیں مانتے تھے، آپ پر طرح طرح کی باتیں کستے تھے، اور خاص طور پہ آپ کے بارے میں ایسی الزام لگاتے کہ آپ کو فلاں جو جسم کے چمڑے، آپ کے جسم پر کوئی بیماری ہے، اس طریقے سے کہتے، اسی طریقے سے آپ کی بات کو نہیں مانتے، آپ جو حکم دیتے اس حکم پر عمل نہیں کرتے۔ جیسے کہ جو سورہ بقرہ میں جو حکم آیا تھا کہ جو سو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے کہ ایک گائے کو ذبح کرو، تو فوراً سامنے سے قوم کی لوگوں نے کیا کہا، اے موسیٰ، کیا تم ہمارے ساتھ مذاق کرتے ہو؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ کی پناہ کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں۔ پھر جب موسیٰ علیہ السلام کی بات، جب موسیٰ علیہ السلام نے حکم دیا، تو بجائے اس کے کہ اس کے پر عمل کرتے، اس میں طرح طرح کے سوالات کرنے لگے۔ اسی طریقے سے جب اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اس بستی کے اندر تم داخل ہو جاؤ سجدہ کرتے ہوئے، تو قوم نے جو سو موسیٰ علیہ السلام کی بات ماننے کے بجائے، اور کہا گیا تھا کہ حتتن کہتے ہوئے چلے جاؤ، تو وہ جو سو اپنے سجدے کرتے ہوئے اور حتتن کہتے ہوئے داخل ہو کہا گیا۔ تو ان لوگوں نے کیا کہا، ان لوگوں نے کیا کیا کہ اپنے جو سو زمین پر اپنی یہ سورین لگا کر بیٹھے، اور کھستے ہوئے جاتے ہوئے حتتن کہنے کے بجائے کچھ اور کلمہ کہنے لگے۔ اسی طریقے سے کتنے ہی ان کے واقعات ہیں جو ان سے کہا جاتا تھا اس کے مخالفت کرتے تھے۔ اور جب موسیٰ علیہ السلام جو سو کوہ طور پر گئے اللہ کے حکم سے تورات لینے کے لیے، تو پیچھے جو سو سامری کے بہکاوے میں آ کر بچڑے کی عبادت کرنا شروع کر دیے تھے۔ تو یہ تمام کے تمام اس طریقے سے ایذا پہنچانا، تکلیف دینا، موسیٰ علیہ السلام کی نافرمانی کرتے تھے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ تم ایسا کیوں کرتے ہو، جبکہ تمہیں اچھی طریقے سے پتا ہے، جانتے ہو، تم جان چکے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں، تمہارے طرف بھیجا گیا ہوں۔ تو اس کے بعد جب قوم نے ٹیڑھا پن اختیار کیا، موسیٰ علیہ السلام کی بات کو نہیں مانتے تھے،
تو اللہ تعالیٰ نے ان کی سزا کے طور پر ان کے دلوں کو ٹیڑھا کر دیا. جیسے کہ اس کے بارے میں بھی بہت ساری مثالیں موجود ہے کہ جب خاص طور پہ ان کو حکم دیا گیا تھا کہ فلسطین میں داخل ہو جاؤ، وہ داخل ہونے سے انکار کر دیے، تو اس وقت میں اللہ تعالیٰ نے ان کو سزا کے طور پر 40 سال تک ریگستانوں میں بھٹکنے کے لیے ان کو چھوڑ دیا. اسی طریقے سے جب وہ بچڑے کی عبادت کرنے لگے تو پھر ان کو جو سو سزا دی گئی. تو ایسے بہت سارے واقعات ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اللہ کہہ رہے ہیں کہ جب وہ ٹیڑھاپن اختیار کرے تو اللہ نے ان کے دلوں کو ٹیڑھا کر دیا. مطلب کیا ہے کہ جب انسان حق کو نہیں قبول کرتا ہے، حق کے مقابلے میں اپنے دماغ سے الٹے سیدھے کام کرتا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کے اوپر ایسی لعنت کو برساتا ہے، پھر اس کے دل کو ہمیشہ کے لیے ٹیڑھا کر دیتا. اب اس کے بعد اس کا دل حق کو قبول نہیں کرتا. جیسے کہ دنیا میں ایسی کتنی ہی مثالیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس انسان کو تو رہنمائی کرتا ہے، اس انسان کو تو موقع دیتا ہے جس کے اوپر ابھی حق واضح نہیں ہوا ہے، لیکن جس پر حق واضح ہو گیا اس پر حجت قائم ہو گئی. اس کے بعد بھی جب وہ حق کو قبول نہیں کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو اسی گمراہی میں چھوڑ دیتا ہے اور اس کے دل کو ٹیڑھا کر دیتا. اس کے بعد اب اس کے پر حق کا اثر نہیں ہوتا. جیسے کہ کئی مرتبہ ہم کسی انسان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ وہ کھلم کھلا حق کا انکار کر رہا ہوتا ہے، خاص طور پہ وہ دینی لوگ، وہ علماء کے قسم کے، وہ جو علم رکھنے والے، دینی علم رکھنے والے لوگ جن کو دین کا بہت کچھ علم ہوتا ہے، اس کے باوجود بھی ہٹ درمی کر رہے ہوتے ہیں اور جو سو لوگوں کو گمراہ، خود بھی گمراہ ہے، لوگوں کو گمراہ کر رہے ہوتے ہیں. یہاں تک کہ عام انسان سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ بھئی کیا بات ہے، ان کو اتنی موٹی موٹی باتیں سمجھ میں نہیں آتی ہے کیا؟ ان کو اتنی عام سی باتیں سمجھ میں نہیں آتی ہے کہ یہ شرک ہے، یہ بدعت ہے، یہ خرافات ہے، کیوں یہ ایسے کر رہے ہوتے ہیں؟ عام انسان سوچ رہا ہوتا ہے. یہ وہی وجہ ہے جو اللہ تعالیٰ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ جب انہوں نے ٹیڑھا پن اختیار کیا تو اللہ نے ان کے دلوں کو ٹیڑھا کر دیا. تو ایسے ہی جب انسان حق سے اعراض کرتا ہے اور حق کو جاننے کے بعد، حق واضح ہونے کے بعد اگر مگر کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کے دل کو ٹیڑھا کر دیتا. اب اس کے سامنے چاہے جتنی حق پیش کی جائے وہ حق کو قبول نہیں کرتا ہے. تو یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ وہی کریں، ان کی قوم کے لوگوں نے جب ٹیڑھا پن اختیار کیا تو اللہ نے ان کے دلوں کو ٹیڑھا کر دیا. اور اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا نافرمان لوگوں کو. وہ اس خالہ، اور جب کہا عیسیٰ ابن مریم نے، یا بنی اسرائیل، اے بنی اسرائیل، انی رسول اللہ علیکم، تحقیق بے شک میں اللہ کا رسول ہوں تمہاری طرف، مصدقاً تصدیق کرنے والا، لما بین یدیہ جو مجھ سے پہلے ہے، من التوراتی تورات میں سے، وہ مبشرم اور خوشخبری دینے والا، برسول ایک رسول کی، یاتی من بعدی جو آئے گا میرے بعد، اسمہ احمد جس کا نام ہوگا احمد. فلما جاءہم پھر جب وہ آ گئے ان کے پاس، بالبیناتی روشن دلائل کے ساتھ، قالو انہوں نے کہا، ھذا سحر مبین یہ تو کھلا جادو ہے. اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا گیا. موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے جو بات کہی وہ کہا گیا. اب اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام کے بعد عیسیٰ علیہ السلام نے جو کچھ اپنی قوم سے مخاطب ہوا اس کا یہاں پر ذکر کیا جا رہا کہ جب عیسیٰ ابن مریم نے کہا، اے بنی اسرائیل، یقیناً میں اللہ کا رسول ہوں، بھیجا گیا ہوں تمہاری طرف، میں تصدیق کرنے والا ہوں جو مجھ سے پہلے ہے یعنی تورات میں سے، اور میں خوشخبری دینے والا ہوں ایک ایسے رسول کی جو آئے گا میرے بعد، اس کا نام ہوگا احمد. اور یہ کہ جب وہ آ گئے خوشخبریاں لے کر اور واضح دلائل کو لے کر تو انہوں نے کہا کہ یہ تو کھلا جادو ہے. یعنی جب عیسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو مخاطب ہو کے کہا، جیسے موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ اے میری قوم کے لوگوں، تو اسی طریقے سے عیسیٰ علیہ السلام نے بھی، عیسیٰ ابن مریم، دیکھیں کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے حکم سے معجزاتی طور پر بنا باپ کے پیدا ہوئے تھے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے جہاں کہیں بھی قرآن میں عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر آیا وہاں پر ان کو ان کے والدہ کی طرف منسوب کیا ہے تاکہ کوئی مغالطہ، کسی کو کوئی شک و شبہ نہ ہو. کیونکہ جیسے خاص طور پہ یہودیوں میں سے اور جو سو بنی اسرائیل میں سے اکثر لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں طرح طرح کے قصے اور طرح طرح کے جھوٹے الزام لگائے تھے. تو اللہ تعالیٰ جو سو اگر یہ جو ان کی بات میں ذرا سی بھی سچائی ہوتی کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، نعوذ باللہ استغفر اللہ، تو اللہ تعالیٰ پھر اگر حقیقت ہوتی تو اللہ تعالیٰ بالکل نہیں شرماتا،
कहने के लिए कि ईसा मेरा बेटा या ईसा इब्न अल्लाह, इस तरीके से, जैसे कि यहूदियों ने और खुद ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने का जो दावा करते हैं, उनमें से आज के दौर में भी जो क्रिश्चियंस है, उनमें से जो बहुत सारों का अकीदा है कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं। कोई कहते हैं कि 3 खुदाओं में से एक खुदा है। तो अगर उनके ये झूठे कुफरिया अकीदे जो है उसमें जरा सी भी सच्चाई होती तो अल्लाह ताला हरगिज इस बात से नहीं शर्माता, और अल्लाह ताला को कोई आर नहीं थी कि यहाँ पर जब ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र आए तो यहाँ पर ईसा इब्ने मरियम कहने के बजाय तो अगर उसमें कोई सच्चाई होती तो अल्लाह ताला उस बात को वाज़ेह करता। चूंकि वो सच्चाई नहीं है, जरा सी भी उसमें सच्चाई नहीं है, वो एक बहुत बड़ा बहतान है, झूठ है। इसीलिए जहां कहीं भी कुरान में ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र आता है तो अल्लाह ताला वाज़ेह तौर पर दो टोक अल्फाज में कह देते हैं ईसा मरियम के बेटे, यानी मरियम का बेटा ईसा, ताकि किसी को कोई मुखालता ना हो, किसी को कोई शक व शुबा ना हो। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि जब ईसा इब्ने मरियम ने अपने कौम से, बनी इसराइल से मुखातिब होकर कहा कि यकीनन मैं भी जैसे मूसा अलैहिस्सलाम रसूल बना के भेजे गए थे, वैसे ही मैं भी जो सो तुम्हारे तरफ रसूल बनाकर भेजा गया हूँ, और मैं उस चीज की तस्दीक करता हूँ जो मुझसे पहले है, यानी तौरात, जो मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात दी गई थी उसकी मैं तस्दीक करने वाला हूँ। मतलब क्या है कि जिस अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात दिया था, उसी अल्लाह ने मुझे इंजील देकर भेजा है। उसी अल्लाह ने, जिस अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को नबी और रसूल बनाकर भेजा था, उसी अल्लाह ने मुझे भी नबी और रसूल बनाकर भेजा है। तो दोनों का खुदा, तो यानी खास तौर पर यहूदियों को कहना यह था कि अगर तुम सही माने में मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले थे, तुम अगर तौरात पर ईमान लाने वाले हो, तो उसी अल्लाह ने मुझे भी रसूल बनाकर भेजा है। उसी अल्लाह ने जिसने तौरात भेजा था, उसी ने मुझको इंजील दिया है। तो तुमको भी चाहिए कि तुम उसमें कोई इन्हिराफ ना करे और तुम मेरी बात को माने। अगर तुम सही माने में तौरात को मानने वाले हो, अगर तुम सही माने में मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले हो, तो तुमको चाहिए कि तुम मुझ पर भी ईमान ले आओ और इंजील की बातों को भी मानो। जबकि वो जमाने में, उस वक्त में जो लोग थे, वो दावा तो करते थे कि वो मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए हैं, वो दावा तो करते थे कि वो तौरात पर ईमान लाए हैं, लेकिन जब ईसा अलैहिस्सलाम आए तो ईसा अलैहिस्सलाम का इनकार कर दिया और उनकी जो किताब थी उसको मानने से इनकार कर दिया। बल्कि यहाँ तक कि हद से बढ़ गए और ईसा अलैहिस्सलाम के ऊपर इल्ज़ाम और तोहमत लगाने लगे, उनकी वालिदा हजरत मरियम पर तोहमत और इल्ज़ाम लगाने लगे। तो इस तरीके से वो जुल्म करने लग गए थे। तो जबकि हकीकत ये है कि वही अल्लाह ने जिसने तौरात को दिया था, वही इंजील दिया है। वही अल्लाह जिसने मूसा अलैहिस्सलाम को रसूल और नबी बना कर भेजा था, उन्होंने ही जो सो ईसा अलैहिस्सलाम को रसूल और नबी बनाकर भेजा है। तो इसी तरह हकीकत को तस्दीक करने के लिए बता दिया कि मैं भी जो तौरात जो है उसकी तस्दीक करने वाला हूँ, उसकी मुखालिफत नहीं करता हूँ। मतलब क्या है कि जो हुक्म तौरात में था वही हुक्म इस इंजील में भी है, और वही हुक्म नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुरान में भी है। यानी वो क्या था कि एक अल्लाह की इबादत करो और वक्त के नबी की इताअत और फरमा बरदारी करो। लेकिन जो यहूदी अपने आप को यहूदी कहते थे, जो मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने का दावा करते थे, उन्होंने, उनमें से अक्सरियत ने ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने से इनकार कर दिया। और जो ईसा अलैहिस्सलाम के वक्त में और उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में और आज तक जो अपने आप को ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने का दावा करते हैं या अपने आप को ईसाई कहते हैं और इंजील पर अमन ईमान लाने का दावा करते हैं, अगर वो सही माने में इंजील पर ईमान लाने वाले हैं तो उनके लिए भी और कोई बहाना नहीं है और कोई इजाजत नहीं है सिवाय ये कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए। क्यों कि उसी वक्त में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने खुशखबरी दे दी थी और कहा था कि मैं तुम्हें खुशखबरी देने वाला हूँ, मेरे बाद एक रसूल आएगा, और नाम भी बता दिया कि उसका नाम अहमद होगा। और ये कौन है? इससे मुराद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही है, क्योंकि आप और हम सब जानते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक नाम अहमद भी था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अहमद के माने हैं जिसकी बहुत ज्यादा तारीफ की गई है, या जो अल्लाह की बहुत ज्यादा तारीफ करता है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफत भी थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक नाम भी था। तो ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को उसी वक्त में कह दिया था कि मेरे बाद एक रसूल आने वाला है जिसका नाम अहमद होगा। और फिर यहाँ पर कहा जा रहा, जब वो आ चुके, यानी जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मबूस हो गए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज़े दलाइल के साथ,
تو وہ لوگوں نے کہہ دیا کہ یہ تو کھلا جادو ہے۔ جب وہ آ چکے، اس سے مراد دو معنی نکالے گئے ہیں، یعنی یا تو یہ کہ جب عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں ہی اللہ تعالیٰ نے جو ان کو معجزات دے رکھا تھا، وہ معجزات جب انہوں نے ظاہر کیا تو اس وقت کے یہودیوں نے جو سو وہ کہا کہ یہ تو کھلا جادو ہے۔ یا اس کے جو دوسرے معنی ہیں کہ جب عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میرے بعد ایک نبی آنے والا ہے، اس کا نام احمد ہوگا، اور جب وہ نبی آ چکے، یعنی جب اس قرآن کے جب نزول کے وقت میں، تو اس وقت میں جو یہودی، خاص طور پہ مدنی صورت ہے تو وہاں پر مدینے میں یہودی موجود تھے، تو جب یہ یہودیوں کے سامنے اگرچہ کہ عیسیٰ علیہ السلام کا یہ پیغام موجود تھا، عیسیٰ علیہ السلام نے جو خوشخبری دی تھی کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا، اس کا نام احمد ہوگا، لیکن وہ مدینے میں جو یہودی تھے ان کے سامنے جب یہ بات واضح ہو گئی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم روشن دلائل کو لے کر آ گئے، تو انہوں نے بجائے اس کے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتے، کہہ دیا کہ یہ تو کھلا ہوا جادو ہے، یعنی انکار کر دیا۔ تو بہرحال اس زمانے میں یہودیوں نے جو کچھ ظلم و زیادتی کی اور نبی عیسیٰ علیہ السلام پر اور موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے کا دعویٰ تو کیا، لیکن حقیقت میں ویسے ایمان نہیں لے آیا جیسے کہ لانے کا ضروری تھا، کیونکہ اگر لائے ہوتے تو موسیٰ علیہ السلام پر اگر وہ ایمان لائے ہوتے، اس کے بعد جب عیسیٰ علیہ السلام آئے تو ان کے لیے لازم اور ضروری تھا کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آتے۔ اسی طریقے سے جو نصارہ ہے، جو اگر دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے ہیں، اور حقیقت میں اگر وہ عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والے ہیں، تو آج جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ چکے اور یہ قرآن آ چکا اور آخری شریعت آ گئی، تو ان کے لیے لازم اور ضروری تھا کہ وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ایمان لے آتے اور مسلمان بن جاتے اور اس شریعت کے مطابق عمل کرتے۔ ومن ازلم، اور اس سے بڑا کون ظالم ہوگا، ممن، اس سے جو کہ افترا علی اللہ الکذب، جو بہتان باندھے اللہ پر جھوٹا، وہو یدعا، اور وہ بلایا جاتا ہے الی الاسلامی، اسلام کے طرف، واللہ، اور اللہ لا یہدی، ہدایت نہیں دیتا، القوم الظالمین، ظالم قوم کو۔ اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو کہ اللہ کے طرف بہتان باندھے جھوٹا، اور وہ اس کو بلایا جاتا ہے اسلام کے طرف، اور وہ کہ اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا ظالم قوم کو۔ یعنی اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے، یعنی یہود و نصارہ، وہ جن کو اللہ کے طرف بلایا جاتا ہے، اس کی طرف بلایا جاتا، تو انہوں نے جو سو حقیقت میں اللہ پر جھوٹا بہتان باندھا۔ وہ کیا ہے کہ جیسے کہ خاص طور پہ اللہ تعالیٰ نے کسی کو اپنا بیٹا نہیں بنایا، نہ اللہ تعالیٰ کی کوئی اولاد ہے، نہ اللہ تعالیٰ کے کوئی ماں باپ ہے، لیکن ظالموں نے کیا کرا، جو سو انہوں نے جو سو عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دیا۔ تو یہ ایک بہت بڑا جو سو بہتان تھا اللہ کے طرف۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے جو سو اللہ تعالیٰ کا کوئی شریک نہیں ہے، لیکن ظالموں نے اللہ کا شریک قرار دیا۔ عیسیٰ علیہ السلام کو کسی نے جو سو اللہ کا بیٹا کہہ دیا، کسی نے 3 خداؤں میں سے ایک خدا کہہ دیا۔ تو اس طریقے کے جو بہتان لگائے ہیں جھوٹے، اسی کا کہا جا رہا ہے کہ اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ پر جھوٹا بہتان باندھے۔ یعنی اللہ نے کسی کو اپنا بیٹا نہیں بنایا، لیکن لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہہ دیا۔ اللہ تعالیٰ اکیلا ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام 3 خداؤں میں سے ایک خدا ہے۔ اور مسلمانوں نے بھی ان کا دیکھا دیکھی، جہاں پر نصارہ نے 3 خدا کا دعویٰ کیا، تو مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ہے جس نے 5 خداؤں کا دعویٰ کیا۔ آپ کہیں گے کہ یہ کیا بات ہے؟ ہاں، پنجتن 5 کا جو ہمارے پاس عقیدہ ہے، جس میں لوگوں نے کہہ دیا کہ جو سو ہمارے لیے، بلکہ وہ ایک کہاوت اور شعر بھی گھڑ گیا تھا، ہمارے لیے 5 ہی کافی ہے، مصطفیٰ، مرتضیٰ، فاطمہ و اپنا ہما۔ یعنی جو کلمہ اور جو ایک شعر کے طور پر فارسی اور اس میں ملا ہوا ہے کہ ہمارے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، علی رضی اللہ عنہ، فاطمہ رضی اللہ عنہا، اور ان کے دونوں بیٹے حسن اور حسین، یہ کافی ہے۔ پنجتن 5 کا جو عقیدہ رکھا، انہوں نے زبان سے کہے نہ کہے 5 خداؤں کا دعویٰ کر دیا۔ نصارہ نے 3 خدا کا دعویٰ کیا تھا، تو مسلمانوں نے 5 خدا کا دعویٰ کیا۔ بہرحال وقت ختم ہو رہا ہے، یہیں پر